शब बारात 15 शाबान। 15 शाबान के दिन शब बारात को रिज़्क, इज्जत, दौलत, माल, शोहरत सब कुछ लिखा जाता है। कुछ लोगों के नाम लिखे जाते हैं और कुछ लोगों के नाम काट दिए जाते हैं। तो मुअज़्ज़ज़ समीन किराम, अगर आप भी चाहते हैं कि पूरा साल दौलत से मालामाल हो जाएं, रिज़्क से मालामाल हो जाएं, इज्जत और शोहरत आपको मिल जाए, तो 15 शाबान की रात को ये अमल करना मत भूलिएगा। ये तस्बीह फातिमा है और उसके साथ साथ 2 रकत नमाज नफल है। तस्बीह फातिमा और वजीफा तो आगे चलकर बताऊंगा, अलबत्ता 2 रकात नमाज नफल का तरीका यहां बता देता हूं कि आपने सबसे पहले जिस मुश्किल के लिए ये अमल करना है, जिस हाजत के लिए ये अमल करना है, औलाद की हाजत है, यानी औलाद नहीं हो रही, औलाद के लिए कर रहे हैं, या औलाद तो है लेकिन नाफरमान है, या फिर आप रिज़्क के लिए कर रहे हैं, माल के लिए या रिश्ते के लिए, हत्ता कि जिस भी परेशानी के लिए कर रहे हैं, आपने पहले उस परेशानी को जहन में लाना है और फिर अल्लाह के हुजूर 2 रकात नमाज सलातुल हाजत पढ़ लेनी है। बाकी तरीका वही है जैसे हम आम नमाज पढ़ते हैं, अलबत्ता नीयत कुछ इसकी यूं है कि आपने ये कहना है कि 2 रकात नमाज सलातुल हाजत, और फिर आपने पढ़ लेना है। जो भी हाजत होगी उस हाजत का नाम भी ले सकते हैं, ना भी लें तो फिर भी कोई बात नहीं। अल्लाह अकबर कह के आपने अपनी नमाज को शुरू कर लेना है और 2 रकात पढ़ के उसके बाद आपने सजदे में गिर कर, सजदे में से सर नहीं उठाना, सजदे में घिरकर आपने थोड़ी देर के लिए अल्लाह के हुजूर रोना है और फिर सर उठाकर आपने ये अमल करना शुरू कर देना है। किसी से बातें नहीं करनी। फिर देखना ये तस्बीह फातिमा आपके मुकद्दर को कैसे बदल के रखती है। ये तस्बीह फातिमा आपके नसीब के बंद तालों को कैसे खोलती है। और ये 2 रकात नमाज नफल और अल्लाह का ये प्यारा नाम, कुरान पाक की ये सूरत आपकी मुश्किलात को कैसे दूर करती हैं। शब बारात के अंदर ये अमल करना मत भूलिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ समीन किराम, आज जो हम आपके सामने हाजिर हुए हैं, ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला की प्यारी कलाम कुरान मजीद में से एक ख़ास सूरत का अमल लेकर हाजिर हुए हैं। वो सूरत कौन सी है? वो सूरत सूरह कौसर है, जिसके बारे में सरवर कौनैन ताजदार मदीना जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया कि ये सूरत ऐसी सूरत है कि इसको पढ़ने वाला कभी नामुराद नहीं हो सकता। और जो शख्स इस सूरत का विर्द करेगा, जो शख्स इस सूरत को पढ़ेगा, जो शख्स इस सूरत का अमल करेगा, अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसके मन की सारी मुरादों को पूरा कर देगा। और ये सूरत अपनी मुराद पाने के लिए बड़ी नायाब सूरत है। ये सूरत ऐसी है कि इस सूरत के ज़रिए से आपकी हर मुश्किल दूर हो सकती है, आपकी हर परेशानी दूर हो सकती है, हर टेंशन दूर हो सकती है। मुअज़्ज़ज़ समीन किराम, अगर आप चाहते हैं कि आप बेऔलादी का सामना आपको है और बेऔलादी ख़त्म हो जाए, आपकी खाली झोली भर जाए, तो कुरान पाक की ये सूरत जो अभी हम आपसे शेयर करने जा रहे हैं, ये सूरत बड़ी नायाब सूरत है और ये सूरत बड़ी ज़बरदस्त सूरत है जिससे खाली झोलियाँ भर जाएंगी। अगर आप परेशान हैं किस वजह से, दौलत की वजह से, माल की वजह से, रिज़्क की वजह से, तो इस सूरत के अमल के बाद इंशाअल्लाह ये परेशानी ख़त्म हो जाएगी। और अगर आप परेशान हैं किसी ऐसी वजह से कि जिससे आपका कोई मुकदमा ऐसा है कि जिस मुकदमे की वजह से आप परेशान हैं, तो इंशाअल्लाह इस सूरत के अमल करने के बाद आप उस मुकदमे से बरी हो जाएंगे और आपकी सारी टेंशन दूर हो जाएगी। अल्लाह सुब्हानहू व तआला के प्यारे कलाम में से मैं कसम उठाकर कह सकता हूँ, 100% नहीं 1000% गारंटी के साथ कह सकता हूँ, किसी एक लफ्ज़ को,
کسی ایک سورت کو، کسی ایک آیت کو آپ پوری توجہ کے ساتھ، پورے انہماک کے ساتھ آپ سنیں اور اس کا عمل کریں، رب کائنات کی قسم اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کی اس مشکل کو دور کر دے گا جس مشکل کے لیے آپ اس عمل کو کر رہے ہیں۔ کوئی بھی صورت ہو، یہ تو سورہ کوثر ہے، اس کے بارے میں تو حبیب کبریا نے فرمایا کہ کوثر جنت کے اندر ایک نہر ہے۔ جامعہ ترمذی کی روایت ہے۔ جو بھی بات کرتا ہوں بات ایتھینٹک قرآن اور حدیث سے ثابت ہوگی، احادیث سے ثابت ہوگی، بزرگان دین سے ثابت ہوگی، کہیں نہ کہیں سے وہ بات لازمی ثابت ہوگی، نہیں تو وہ بات ہم نہیں کرتے۔ تو کوثر جنت کی نہروں میں سے ایک نہر ہے، اور جنت کی نہر سے فائدہ کن کو ملتا ہے؟ جو مومن نیک لوگ ہوتے ہیں۔ تو پتہ چلا کہ اس صورت سے بھی فائدہ انہی لوگوں کو ملے گا جو اس صورت کو بعین ہی اسی طریقے سے اس کا ورد کریں گے جو ہم آپ کو بتا رہے ہیں۔ آگے چل کر اس صورت میں، اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے۔ معزز سامعین کرام، کسی بھی نماز کے بعد، فجر کی نماز پڑھ رہے ہیں، ظہر کی پڑھ رہے ہیں، عصر کی پڑھ رہے ہیں، مغرب کی یا عشاء کی، کسی بھی نماز کے بعد آپ چھوٹا سا یہ عمل ہے، 5 منٹ کا یہ عمل ہے، آپ نے سورۃ الکوثر کو پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ اس طریقے سے پڑھیں جیسے ہم آپ کو بھی بتائیں گے، تو تقدیر اور نصیب بدل جائے گا۔ جو لوگ کہتے ہیں نا جی تقدیر بند ہو چکی ہے، نصیب میں کچھ نہیں ہے، کیا کریں مفتی صاحب، مقدر میں کچھ نہیں ہے، مقدر نہیں بدل رہا، نصیب نہیں بدل رہا، تو مقدر اور نصیب بدل جائے گا، حالات بدل جائیں گے۔ میں یوں کہوں تو غلط نہ ہوگا کہ نصیب کے بند تالوں کو کھولنے کی یہ ایک چابی ہے، تقدیر کے بند تالوں کو کھلوانے کی یہ ایک چابی ہے، اور اللہ کے غیبی خزانوں، اللہ کی رحمت کے دروازوں کو کھلوانے کی یہ خاص چابی ہے۔ معزز سامعین کرام، آپ نے اس سورت کا ورد کرنا ہے۔ جب آپ اس سورت کا ورد کریں گے نا، پہاڑ جتنا قرض بھی آپ پر کیوں نہ ہو، انشاءاللہ اس سورت کے عمل کے بعد وہ قرض ختم ہو کے رہ جائے گا، پرانی سی پرانی بیماری کیوں نہ ہو، کیونکہ اس سورت کے اندر وہ کمالات، وہ معجزات، وہ کرشمات ہیں کہ پرانی سی پرانی بیماری کیوں نہ ہو وہ بھی ختم ہو کے رہ جائے گی۔ لہذا قرض ختم ہو جائے گا، بیماریاں ختم ہو جائیں گی، جادو، جنات، تعویذات، نظر بد، بندش وغیرہ کا بھی خاتمہ ہو جائے گا۔ اس کے لیے اس صورت کے ساتھ اللہ کریم کا پیارا نام، اس کا ورد کرنا ہے، وہ بھی ہم آگے چل کر بتا دیں گے۔ تو معزز سامعین کرام، آپ نے سب سے پہلے اللہ کے حضور گڑ گڑانا ہے، اور آمنہ کے لال عبداللہ کے در یتیم جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں عقیدت کے ساتھ درود پاک پڑھنا ہے۔ آپ درود پاک کو عقیدت کے ساتھ پڑھیں گے، انشاءاللہ آپ کی مشکل دور ہو جائے گی، آپ کی تکلیف ختم ہو جائے گی۔ اب کون سا درود پاک پڑھنا ہے اور کتنی بار پڑھنا ہے اور کیسے پڑھنا ہے؟ درود پاک درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور کتنی بار پڑھنا ہے؟ 3 بار پڑھنا ہے۔ معزز سامعین کرام، آپ کہیں گے کہ مفتی صاحب آپ نے کہا تھا کہ ہر بات حدیث سے ثابت بات ہم آپ سے شیئر کریں گے، بتائیں گے، تو یہ درود پاک 3 مرتبہ کہاں سے ثابت ہے؟ 5 مرتبہ، 7 مرتبہ، 11 مرتبہ کیوں نہیں؟ جامعہ ترمذی جلد 2 کی روایت ہے، سرور کونین تاجدار مدینہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص 3 مرتبہ مجھ پر درود پاک بھیجتا ہے وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذمہ داری میں آ جاتا ہے۔ لہٰذا آپ بھی اللہ کی ذمہ داری میں آ جائیں گے۔ اور پڑھنا کیسے ہے؟ آئیے میرے ساتھ مل کر پڑھیے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. 3 مرتبہ یہ درود پاک پڑھ لینا ہے. اس کے بعد اللہ کریم کا پیارا نام یا رحمان یا عزیز، یہ 2 نام ہیں. ان کو آپ نے 1001 بار پڑھنا ہے. پہلے 3 مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھنا ہے. اگر آپ کا تلفظ ٹھیک نہیں ہے اسی ویڈیو میں سے 3 مرتبہ پیچھے کر کے سن لیں انشاءاللہ، اور 1 مرتبہ ساتھ اپنی زبان سے بھی ادا کر لیں. پھر 1001 مرتبہ یا رحمان یا عزیز، اللہ کے 2 پیارے نام، ان کا ورد کرنا ہے. پھر اس کے بعد آپ نے قرآن پاک کی یہ سورت اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ، یہ سورت آپ نے پڑھنی ہے. معزز سامعین کرام، صرف 41 ٹائمز 41 مرتبہ آپ نے یہ سورت پڑھنی ہے. پھر اس کے بعد آپ نے 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے. عمل مکمل ہو جائے گا. اس عمل کو آپ 3 دن بھی کر سکتے ہیں، 5 دن بھی کر سکتے ہیں اور 7 دن بھی کر سکتے ہیں. اپنی ضرورت کے مطابق عمل کو کیجیے گا، اور دوسروں کے لیے آپ نے اس عمل کو آگے لازمی شیئر کرنا ہے تاکہ دوسروں کی مصیبت دور ہو جائے، تکلیف ختم ہو جائے. آپ کی ایک شیئر سے کسی کی زندگی بن جائے گی، حالات بدل جائیں گے، نصیب اور تقدیر بدل جائے گی. اللہ سبحانہ و تعالی میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو. والسلام.